بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و ناظرین، جمادی و ثانی کے پورے مہینے میں آپ نے اللہ کو کس طرح یاد کرنا ہے اس کا بھی طریقہ سمجھ لیں. اللہ کو جس طریقے سے بھی یاد کیا جائے اور اللہ کے ڈر اور خوف سے جس طرح بھی آنسو بہائے جائیں، اللہ اس کے اوپر اپنی رحمتوں کا نزول فرماتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ اللہ کے ڈر سے روتا ہے اور اس کا ایک آنسو نکل آتا ہے، وہ جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر کے رکھ دیتا ہے. جہنم کی آگ ایسی سخت آگ ہے، اس کے اوپر سمندروں کا پانی ڈال دو، دریاؤں کا، ندی نالوں کا پانی ڈال دو، وہ کم تو نہیں ہوگی بلکہ اور زیادہ بڑھکے گی. گناہگار کا ایک آنسو اللہ کے ڈر سے سچی توبہ کرتے ہوئے ایک آنسو نکلے گا، وہ جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر کے رکھ دے گا. یہ ہے اللہ کو یاد کرنے کا طریقہ. ایسے بندہ یاد کرے کہ اس کے ڈر سے کانپ جائے آدمی، ڈر پیدا ہو جائے کہ وہ ایسی ذات ہے، بے نیاز ذات ہے، نامعلوم میں کس بات میں پکڑا جاؤں، کون سی غلطی میرے لیے سزا بن جائے، میں کس غلطی سے مجرم بن جاؤں. جب یہ دل میں ڈر ہوگا، دل میں خوف پیدا ہوگا، تو اللہ غلطیوں سے حفاظت فرمائے گا. غلطی ہو بھی جائے تو اللہ معاف فرما دے گا. یہ ہے اللہ سے مانگنے کا صحیح طریقہ. ہم جس طرح مانگتے ہیں دعائیں، ہم مانگتے نہیں ہیں بلکہ ہم پڑھتے ہیں. دعا پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا، دعا مانگنے سے ہوتا ہے. وہ عاجزی سے، ادب کے ساتھ دنیاوی خیالات کو دل و دماغ سے نکال کر پھر اللہ سے مانگا جائے تو وہ دعا اثر رکھتی ہے، تاثیر رکھتی ہے، اس کا فائدہ ہوتا ہے. تو اس مبارک مہینے کے اندر بھی آپ نے مختصر سا وظیفہ کر کے جب اللہ سے مانگنا ہے تو اللہ پھر اور راضی ہوتا ہے. آپ اس مبارک مہینے میں ایک تو استغفار کثرت سے کریں، جمادی و ثانی کے مہینے میں استغفار کثرت سے کریں، لیکن 100 دفعہ کا تو پکا معمول بنا لیں اگر کوئی زیادہ نہیں پڑھ سکتا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ 100 دفعہ کم از کم. ویسے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے نامہ اعمال میں کثرت سے استغفار ہوگا وہ قیامت والے دن سب سے خوش نصیب آدمی ہوگا، اس کی دعائیں قبول ہوں گی اور اس سے اللہ راضی ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ دوسرا، یا حی یا قیوم بے رحمتے کا استغیث، یہ بھی اللہ سے مدد مانگنی ہے. دو نام ہے اس کے صفاتی، یا حی یا قیوم، ہمیشہ زندہ رہنے والا اور ہمیشہ قائم رہنے والا. ایک اللہ ہی ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ ہی قائم رہے گا. برحمتِ کا استغیث، یا اللہ تو اپنی رحمت سے میری مدد فرما. جب بھی یہ وظیفہ کرنا ہے، کوئی نہ کوئی اپنا معاملہ، کوئی اپنی بات دل کے اندر رکھ لینی، اس کا تصور کر لینا ہے. جس طرح یہ تصور کر لیں مجھے عزت کی روزی ملے، میری تنگ دستی دور ہو جائے، یہ تصور کریں گے تو روزی کشادہ، حلال پاکیزہ ملے گی، تنگ دستی اللہ دور کر دے گا. اولاد کی فرما برداری کا تصور کر کے یہ پڑھیں گے تو اللہ آپ کی اولاد کو نیک، صالح اور فرما بردار بنا دے گا. جس کی اولاد نہیں ہے، وہ اولاد کا تصور کر کے کہ یا اللہ تو مجھے اولاد عطا فرما،
یہ تصور کر کے جو پڑھے گا اللہ اس کو اولاد بھی دے گا جس کا کوئی کاروبار نہیں ہے باہر جانے کا مسئلہ ہے کوئی بھی اس کا مسئلہ ہے اس کا تصور کر کے جب اللہ سے مانگے گا برحمت کا استغیث کہے گا تو اللہ اس کی مدد کرتا جائے گا تو یہ بڑا طاقتور وظیفہ ہے اسے بھی کم از کم 100 دفعہ پڑھیں ایک تسبیح استغفار کی اور ایک تسبیح یا حی یا قیوم برحمت کا استغیث اس کی یہ کم از کم ہے زیادہ آپ کی ہمت ہے جتنا بھی پڑھ سکیں ٹھیک ہے اللہ رب العزت نعمتوں سے مالا مال کر دے گا اللہ پریشانیوں کو دور کر دے گا اللہ خیر و برکت والا معاملہ فرما دے گا اللہ رب العزت اپنی رحمت سے ہم سب کو یہ مبارک وظیفہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں شیئر کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے